बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हाज। मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हाज साहब, वो गालिब का एक मिसरा है ना, आज पता नहीं दिल में दर्द सिवा होता है, यानी कि ग्लूमी एक सूरत हाल है। वो ग्लूमी इस वजह से है, कोई ख़ास इमीडिएट खबर की वजह से नहीं है। मेरी ये रेपुटेशन है और कोई स्पेशल मंतकी की बात नहीं कि मैं वो लोग जिनको नाम नहाद लिबरल कहते हैं, सेकुलर टाइप के लोग कहते हैं, मैं शायद उनसे आइडेंटिफाइड हूँ। लेकिन उसके बावजूद आपको याद होगा जब सवात में ये अमन मुआहदे की बातें हो रही थी, चूँकि मैं और तुम वहाँ गए थे, लोगों से बातें की थी, ग्राउंड रियलिटीज़ को बहुत करीब से देखा था, तो मैं ये जो मामला निगोशिएट हो रहे थे, अनलाइक मेरे जैसे बहुत सारे लोग जो कि कह रहे थे कि कहाँ गया अवामी नेशनल पार्टी का सेकुलरिज्म, उनका ये वो फलां धमाक, वहाँ की हकीकतों को जहन में रखते हुए मैं आपके साथ मिलकर वहाँ जाकर लोगों से बात करके इन चीज़ों को हम डिस्कस करते रहे। लेकिन मुश्ताक साहब, कम अज़ कम मैं बहुत परेशान हूँ जो 2-3 दिनों से खबरें आ रही हैं। कल हमने अमीर मकाम के मकान पे कब्जे की बात की। मामला अमीर मकान के कब्जे का नहीं था, मामला ये था कि इस तरह और बहुत सारे बहुत इन्फ्लुएंशियल लोग होंगे जिनके बहुत सारे ऐसे घर होंगे। उससे बड़ी बात, ज़मरत एमरल्ड की कानें, ये तो बिल्कुल एक स्टेट की तरह की बात है। और अब सुबह से पता नहीं तुम्हें कितनी आई हैं, मुझे कम से कम को 15 या 20 फॉरवर्ड मैसेज आए हैं जिनमें ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि एक बच्ची थी 14-15 साल की, उसको सवात में मारा गया और इल्ज़ाम तालिबान पे लगा है। ये एक ईमेल आई है कि चीना मार्केट के अंदर लोग घुस गए। ये साहब फारूक खान है, इन्होंने ये क्लेम किया है, वो ये कहते हैं कि जी तहरीक तालिबान के लोग कहते हैं कि ये हमारे लोग नहीं हैं, इनको पीटे हैं, लेकिन वो ये कहते हैं कि आम आदमी के लिए उनका हुलिया, उनके चलने का अंदाज, वो जिस तरह ऑपरेट करते हैं, और हम तो समझ नहीं आती। अब देखें, स्वात में तो नुसरत साहब जो हालात पहले ही थे, चलो ठीक है, उस तरह की अब मारा मारी नहीं है, ये दुखा वाकयात हैं और ये रहेंगे। अगर आप ये समझते हैं कि आपने यानी वहां पर मुकम्मल तौर पर लोगों को अमन दे दिया है, कतई नहीं, ये वहां के लोगों को भी पता है। लेकिन एक थोड़ी सी आस उम्मीद बंधी हुई है कि बहरहाल अमन होगा और मुस्तकबिल में शायद, पता नहीं, टाइम दोनों फरीक ले रहे, क्योंकि खदशा लोगों को यह है कि यह अमन देर पा साबित नहीं होगा, बाद में फिर हो जाएगा। लेकिन उससे ज्यादा दीर के दोनों डिस्ट्रिक्ट यानी दीर, अपर दीर और लोअर दीर, वहां पर अब वारदातें और इंसिडेंट्स और वाकयात बढ़ते जा रहे हैं। और तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी के जो अमीर हैं सूफी मोहम्मद साहब, बेसिकली वो दीर के रहने वाले हैं। हाँ, और वो अमन बहाल करने के लिए गए हैं सवात में, गोरा के अंदर, मटा और कबल के अंदर, लेकिन पीछे दीर में, बाकी दीर पायन और दूसरा दोनों दीर के अंदर हालात ऐसे। मेरे ख्याल में अगर तो हमारी अथॉरिटीज अगर वहां पर अमन नहीं कर सकती तो फिर सूफी मोहम्मद साहब से ही कहा जाए कि भाई आप अपना घर तो देखें, आप चलें, यही अमन का काफिला लेकर उधर चल सकते हैं। ये है कि वहां से पैटर्न वही बन रहा है। आज ही के अखबारात देखो, बिल्कुल फ्रंट पेज पे पहले आया हुआ है कि वो अल्लाह आपका भला करे कि एम्बुश हुआ, क्योंकि पहला जो टारगेट होता है वो पुलिस बनती है, पुलिस पेट्रोलिंग करने। उसके बाद उन लोगों की जो कि इन्फ्लुएंशियल होते हैं, ताकतवर होते हैं, जिनके बारे में ये समझा जाता है कि अगर उन्हें स्टेट प्रोटेक्शन न दे पाए तो उनके पास अपने लोग होते हैं, उनकी ताकतवर फैमिली होती है, या वो असर रसूख वाले लोग होते हैं, मालदार लोग होते हैं, वसाइल वाले लोग होते हैं। अब जैसे हमारे बहुत सारे कॉलर्स हमारे ईमेलें करने वाले, जैसे अभी ये मेरे पास एक ईमेल है जिसमें उन्होंने कहा कि शुक्र है जी आपने सवात का जिक्र करना ज्यादा शुरू कर दिया है, लेकिन साथ ही उन्होंने बहुत तल्ख अंदाज में ये भी लिखा है कि गालिबन आपको इस वजह से भी ज्यादा सवात याद आ रहा है कि लाहौर में पैदर पे 1 महीने में 2 वाकयात हुए हैं, 3 मार्च वाला और फिर वो जो मनावा वाला वाकया हुआ। और आगे उन्होंने जल के ये कहा कि हमारे इलाके में लोग कह रहे थे, जब ये खबर आई कि गौहर अयूब साहब जब 65 की जंग हो रही थी कि वो जंग में हिस्सा लेने जा रहे हैं, तो हमारे यहाँ झूठ चल गया था कि लोग भी जंग बंद होने वाली है। उन्होंने कहा कि अब आप लोगों ने, अब लोगों की ये जो तलखी है, मेरी इसमें जो परेशानी है ना वो ये है कि ये है इस मुल्क का नाम पाकिस्तान, ये दिया था हमें लेकर कायदे आज़म ने तनहा जदोजहद करके, और उनकी थ्रू आउट तुम जदोजहद को देखो कायदे आज़म को,
وہ اپنے ساتھ اپنی بہن کو ساتھ پوری تحریک میں انہوں نے رکھا. اس کا غالباً کو مقصد تھا, اور اس کا ایک بہت بڑا ہمیں اظہار اس وقت ملا 1964 میں, جب ایک پہلا ڈکٹیٹر جس کو للکارا, جس نے وہ مادر ملت نے للکارا, الیکشن میں ان کے مقابلے پہ کھڑی ہوئی. مجھے ابھی تک یاد ہے ناصر باغ لاہور, اس وقت گول باغ ہوتا تھا, مولانا مودودی تھرو آؤٹ جب وہ تقریر کر رہی تھی, ان کے دائیں ہاتھ پہ جو کھڑے تھے وہ مولانا مودودی کھڑے تھے, کیونکہ یہ خدشہ تھا کہ وہاں پہ اس زمانے میں کچھ گنڈے تھے شوکر والے, اور یہ وہ ادھر ادھر کے جی وہ کو ہنگامہ کروائیں گے, امیر محمد خان کچھ گنڈے بھیج دیں گے, تو وہ ساتھ کھڑے رہے. وہ پاکستان کی ایک پہچان تھی وہ. اور اب پاکستان کی پہچان یہ ہے کہ ویڈیو آئے وہاں پہ یہ ہو کہ جو بچیوں کے اسکول نہیں ہوں گے یہ وہ, اور اس کے بعد اگر ایمرلڈ ہوگا, اور کل جو بات ہو رہی تھی, بہرحال یہ تو ایک اسٹیٹ بن رہی ہے, کیا ہم اسٹیٹ بنائیں گے پھر؟ دیکھیں اب بدلی سے کوئی کام نہیں ہوتا. اگر آپ وہاں پہ امن جیسے آپ نے کیا ہے, بہرحال آپ نے اپنی اتھارٹی کو لوز کیا نا, آپ نے سرنڈر کی اتھارٹی اپنی سوات کے اندر, جب آپ نے صوفی محمد صاحب کو کہا کہ آپ چل کے کریں. دو چیزیں, یہ معاملہ اس طرح کبھی نہیں ہوگا کہ آپ بددلی سے یا نیم دلی سے آپ یہ کام کریں. یا تو آپ اس موومنٹ کو کرش کریں اگر لا اینڈ آرڈر کا معاملہ ہے, اور پوری فورس لگا دیں اور کہیں کہ بالکل ہمیں نہیں چاہیے, نہ بات کریں گے جس نے بھی ہتھیار اٹھایا, جب تک کہ آخری شخص کے پاس ہتھیار ہے اور وہ مزاحمت کر رہا ہے اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے, اسٹیٹ آف پاکستان اعلان کریں. اگر آپ یہ نہیں کر سکتے, باوجود آپ میں اہلیت صلاحیت سب کچھ ہوگا, لیکن آپ شاید آپ کا من بھی نہ چاہ رہا ہو کہ شاید کولیٹرل ڈیمیج زیادہ ہو, تو پھر آپ بے وقت یہ نہیں ہو سکتا کہ سوات میں آپ امن کریں. باجوڑ و محمد اور دیر جو ہے جنہوں نے یہ نیگوشیشن کی, تو ان سے جو ہے نا سب سے بات کریں, ایک اہم, اور کہیں کہ امریکہ کے پیچھے پڑ جاؤ یار, کرنا بھی ہے. اہم صوبائی وزیر اطلاعات بھی ہیں میاں افتخار صاحب, صوبہ سرحد کی, ان کو ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. السلام علیکم جی افتخار صاحب. وعلیکم السلام حضور, بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. افتخار صاحب, گزارش یہ ہے کہ جب آپ لوگوں نے یہ مذاکرات شروع کیے تو بہت سارے لوگوں نے, خاص طور پر ہمارے این جی اوز نے, وومن رائٹس کے لیے کام کرنے والے لوگوں نے, انہوں نے بہت زیادہ اس پہ کرٹیسائز یعنی کیا, لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ میڈیا کے ایک بڑے حصے نے آپ کا ساتھ دیا, اپریشیٹ کیا, انڈرسٹینڈ کیا کہ آپ کی کیا کمپلشنز ہیں. لیکن اب یہ جو خبریں آ رہی ہیں افتخار صاحب کہ زمرد کی کانوں پہ قبضہ ہو گیا ہے, لوگوں کے گھروں پہ قبضے ہو رہے ہیں, اور سر عام جو ہے بچیوں کو باہر آنے پہ مارا پیٹا جا رہا ہے, تو ان خبروں کی روشنی میں اور پھر دیر کی طرف وہی رجحان بڑھتا ہوا اب نظر آ رہا ہے جو پہلے سوات پہ آج سے 2-3-4 سال پہلے سے شروع ہوا, اور بالآخر 1 سال پہلے اس پہ تلخی آئی. تو اب آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے اپنے اس معاہدے کو؟ جی نصرت بھائی, ایسا ہے کہ سب سے بڑی آپ کا شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. ایسا ہے کہ کوئی اس حقیقت کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ سوات کی پوزیشن تھی کیا اور ملکن ڈویژن کی پوزیشن کیا تھی. اگر حکومت جہاں پہ ہم پولیس بھی ناکام رہے, لیوی بھی ناکام رہے, ایس سی بھی ناکام رہے, اور پھر حکومت کو مجبوراً فوج بلانا پڑے, اور 1.5 سال کے بعد اس کا بھی کوئی نتیجہ نہ نکلے, اور تمام سوات کے لوگ نقل مکانی کرے, اور عوام کے تحفظات بڑھتے جائیں, اور ملیٹنٹ مضبوط ہوتے جائیں, تو اس کے سوا کیا چارہ ہو سکتا ہے حکومتی رٹ قائم کرنے کے لیے؟ اگر ہم نے ایک پیش قدمی کی اور وہاں پہ ہم نے مذاکرات کیے, اب اس مذاکرات کے نتیجے میں 80% امن آیا ہے, بند سکول کھل گئے ہیں, اسپتال کھل گئے ہیں, بازاروں میں رونقیں واپس آ گئی ہیں, تو یہ واقعات کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو واقعات تو ضرور ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ ایک 15-20 سال کا پرانا مسئلہ ہمارے گلے پڑ چکا تھا اور پھر اتنا پیچیدہ ہو چکا تھا کہ اس کا تو حل دکھائی نہیں دے رہا تھا. اب رہی زمرد خان کی, تو یہ 2-3 مہینے قبل انہی کے ہاتھوں میں تھا. اب ان کو واگزار کرانا ہے. یہ لوگ عجیب سی بات کر لیتے, میڈیا کی ذریعے یہ بات ہو نکلی کہ وہاں پہ اسکول آئندہ کے لیے کھولیں گے نہیں. تو عجیب سی بات تھی کہ ان دنوں چھٹیاں تھی, تو چھٹیوں میں تو اسکول ویسے بھی نہیں کھلتے, اور کھلنے کا وقت آیا تو اب کھل گئے. وہاں پہ لڑکیوں کے اسکول بھی کھل گئے اور لڑکوں کے اسکول بھی کھل گئے, یہاں تک کہ کالج بھی کھل گئے. لیکن میں یہ 80% اور 70% کی بات کر رہا ہوں. 20-30% مشکلات ضرور ہیں, حالات بالکل سدھرے نہیں ہیں, اور ایسا نہیں ہے کہ تمام دہشت گرد جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں. جن لوگوں نے ہم سے معاہدہ کیا, جنہوں نے مانا, تو اس کے مخالفین بھی وہاں پہ موجود ہیں, اور اس امن معاہدے کو ناکام کرنے والے